الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. محترم حضرات، بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، رب ذوالجلال کا بے انتہا فضل و کرم ہے، اسی کا یہ انعام و اکرام ہے اور محض اسی کی یہ توفیق ہے کہ پورے ایک مہینے کی عبادتوں کے بعد آج اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو عید الفطر کی یہ مناسبت نصیب فرمائی ہے. عید اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں میں سے بہت عظیم نعمت ہے. عید کو ہم اور آپ بڑے اہتمام کے ساتھ مناتے ہیں، اس لیے کہ یہ ہماری عبادت بھی ہے، یہ ہماری اور آپ کی خوشی بھی ہے. عید کا معنی عام طور پر خوشی کا بتایا جاتا ہے، جبکہ عربی زبان کی اگر معرفت جانکاری رکھنے والوں سے آپ پوچھیں تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ عید کا معنی ہوتا ہے وہ بات کہ جس کے بار بار لوٹ آنے کے آدمی تمنا کرے، یا وہ چیز جو انسان کی زندگی میں بار بار لوٹ کر آئے. غم کے ساتھ انسان کا رشتہ ہے، لیکن انسان بار بار لوٹ کر آنا تو کیا ایک بار بھی اپنی زندگی میں اسے قبول کرنا نہیں چاہتا. لیکن خوشی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انسان کا رشتہ جو رکھا ہے، اس رشتے میں اللہ نے یہ خوبی رکھی ہے کہ انسان ہمیشہ یہ خواہش کرتا ہے کہ اس کی زندگی میں خوشیاں بار بار لوٹ کر آئیں. اور اسی حوالے سے یہ جو مناسبت ہے ہماری اور آپ کی، یہ خوشی کی مناسبت، یہ جو ہماری مناسبت ہے عبادت کی، یہ جو مناسبت ہے مہینے بھر محنت کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے پاس آ کر گڑ گڑانے کی، یہ جو مناسبت ہے اعمال کے بعد اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کی امید رکھنے کی، اور یہ جو مناسبت ہے کہ جو کچھ ہم نے محنت کی ہے، جیسی بھی کی ہے، لولی لنگڑی کی ہے، آدھی ادھوری کی ہے، اس محنت کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اجرت پانے کی، بلکہ حق تو یہ ہے کہ ہم اپنے اجرت سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کے طلبگار بن کر آتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل پانے کی یہ جو خوشی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں بار بار آئے. اسی لیے ہم اور آپ اس عید کو عید کہتے ہیں. یہ ہماری اور آپ کی خوشی ہے، یہ ہماری اور آپ کی عبادت ہے، یہ ہمارے اور آپ کے نوازے جانے کا موقع ہے، یہ ہمارے اور آپ کے انعام و اکرام کی مناسبت ہے،
یہ ہم اور آپ کے اللہ تعالیٰ کے پاس سے اجرت اور اجر پانے کی مناسبت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو حکم دیا تھا کہ ماہ رمضان کا قیام کریں، اللہ نے ہمیں حکم دیا تھا ماہ رمضان کے ہم روزے رکھیں، اللہ نے حکم دیا تھا کہ قرآن مجید کی تلاوت ہو، اللہ کا حکم تھا کہ کثرت سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا جائے، اللہ کا حکم تھا کہ حسب استطاعت جو جو عبادتیں ہم سے ہو سکے وہ عبادتیں ہم کریں، اللہ کا حکم تھا کہ اس کے حکم کی خاطر ہم اور آپ حلال چیزوں سے بھی ایک متعین وقت کے لیے باز آ جائیں، ان کو چھوڑ دیں، ہم نے ان کو چھوڑا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم تھا کہ عام دنوں سے زیادہ گناہوں سے ہم اور آپ ان دنوں پرہیز کریں، ہم نے کیا۔ ہم میں سے جن لوگوں کو اللہ نے توفیق دی انہوں نے بھرپور کیا، ہر عبادت کی اور ہر عبادت کو بھرپور طریقے سے کیا، اور جن کو توفیق پوری نہ ملی انہوں نے کچھ عبادتیں کیں کچھ نہ کیں، اور جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے توفیق آدھی ادھوری دی ان کی عبادتیں بھی آدھی ادھوری ہوئیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل ہے، اس کا کرم ہے کہ جب ایک مرتبہ عبادت سے فارغ ہو کر اب ہم یہاں آئے ہیں تو ہم اپنے اعمال کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ سے اجر نہیں مانگ رہے، اللہ تعالیٰ کے فضل کے طلبگار ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے جو ہو سکا، ہاں یہ یقیناً ہماری طاقت اس سے زیادہ تھی جو ہم نے کیا ہے، لیکن یہ سچائی ہے کہ ہم نے اپنی طاقت بھر تیری عبادت نہیں کی، لیکن ہم اپنے اعمال کی طرف نہیں دیکھتے۔ اے ہمارے رب، ہم تیرے فضل و کرم کی طرف دیکھتے ہیں اور اسی فضل و کرم سے امید لگائے ہوئے، تجھ سے امید لگائے ہوئے تیرے فضل و کرم کی ہم تیرے پاس آئے ہیں کہ تو ہمیں اپنے فضل سے نواز دے، تو ہمیں مالا مال کر دے، تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، تو ہماری عبادتوں کو قبول کر لے۔ تو اگر قدردان ہے، واقعی معنوں میں قدردان، تو اگر قدردانی کرے گا تو ہمارے یہ چھوٹے اعمال بھی بہت بڑے ہو جائیں گے، اور تو اگر قبول نہ کرے تو ہماری یہ ساری محنت رائے گا جائے گی۔ یہی دعا، یہی التجا لے کر ہم اس میدان میں حاضر ہوئے ہیں، اور ہماری اصل خوشی یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اس یقین کے ساتھ دعا مانگتے ہیں، اس میدان میں حاضر ہوتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات کہی ہے کہ اعط الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ، جب کسی کو اجرت پہ رکھو، کام پہ لگاؤ، اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اجرت دے دیا کرو۔ جس رب نے اپنے بندوں کے لیے یہ ضابطہ مقرر کیا ہے، رب تو بندوں کے مقابلے میں اعلیٰ و ارفع ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تو کوئی مثال نہیں ہو سکتی، وہ اپنے آپ میں غیر معمولی ہے، اس کا فضل و کرم بھی غیر معمولی ہے۔ تو ہم اجرت پہ کام کرنے والے بندوں کو بھی اللہ تعالیٰ خوب نوازے گا، یہی ایمان اور یقین لے کر ہم اور آپ آئے ہیں، اور یقین لے کر جائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اور میری جو جو ہم نے نیکی کی ہے، چاہے وہ ہماری زبان سے نکلنے والا یہ کلمہ اللہ اکبر ہو، سبحان اللہ ہو، الحمدللہ ہو، لا حول ولا قوت الا باللہ ہو، قرآن مجید کی ایک آیت ہو، یا دو رکعت نماز ہو، یا ہمارا اور آپ کا روزہ ہو، یا ہمارے اور آپ کی کوئی بھی چھوٹی سی عبادت ہو، رب ایک ایک عبادت کی قدردانی کرتا ہے اور آپ کو اور مجھ کو نوازتا ہے۔ اس یقین کے ساتھ یہاں آئیے اور اسی یقین کے ساتھ یہاں سے جائیے۔ حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے یہ بات یاد دہانی کے طور پر بتانا چاہتا ہوں، ہم نے رمضان کا مہینہ گزارا، پورے رمضان کے مہینے میں ہم نے تقوی کی تربیت لی، ہم نے تقوی کی تربیت حاصل کی۔ تقوی کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، تقوی کس کو کہتے ہیں؟ سادہ الفاظ میں اگر کہیں، کم سے کم رمضان کی جو کیفیت میری اور آپ کی صبح و شام کی تھی، کم سے کم یہ کیفیت اگر غیر رمضان میں آ جائے تو ہماری زندگی میں تقوی آ جائے۔ ہم نے ماہ رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حلال چیزیں چھوڑ دیں، ہم نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے کھانا پینا چھوڑ دیا دن کے اوقات میں، اللہ کے حکم سے ہم نے میاں بیوی کے اس جائز رشتے کو چھوڑ دیا جس پر اللہ تعالیٰ نے اجر و ثواب کا بھی وعدہ کیا تھا۔ کیوں چھوڑا ہم نے؟ اس لیے کہ یہ رب کا حکم ہے، یہ حلال بھی ہے، لیکن ہم نے چھوڑا اس لیے کہ رب کا حکم ہے، اور ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ یہ چھوڑ کر ہم کچھ گنوا نہیں رہے، ہم کما رہے ہیں،
یہ چھوڑ کر ہم محروم نہیں ہو رہے، ہم نوازے جائیں گے، ہمارا انعام ہماری محرومی سے بڑا ہے۔ اسی یقین کی وجہ سے ہم نے اس ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ کی حلال کردہ چیزوں کو چھوڑا ہے۔ تقوی کا سبق جو اگلی زندگی کے لیے میرے اور آپ کے ساتھ جائے گا وہ سبق یہ ہے کہ یاد رکھنا، غیر رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو چھوڑ دو۔ جب رمضان میں حلال چھوڑ سکتے ہو تو غیر رمضان میں حرام کیوں نہیں چھوڑ سکتے؟ جب رمضان میں قیام رمضان جو ایک سنت ہے، ایک سنت کے لیے اتنے اہتمام کے ساتھ حاضری دے سکتے ہو تو غیر رمضان میں فرائض کے اہتمام میں پوری تگ و دو کرو، محنت کرو۔ یہی تقوی ہے، یہی تقوی کی تربیت ہے، یہی تقوی کا سبق ہے جو ہم اور آپ نے پورے رمضان حاصل کیا۔ اب مسئلہ اس کا ہے کہ تربیت سب کو ملی، میری بھی تربیت ہوئی، آپ کی بھی تربیت ہوئی۔ اب اصل میں میرا اور آپ کا امتحان یہ ہے کہ رمضان کے اس سبق کو غیر رمضان میں ہم میں سے کون یاد رکھتا ہے، اور جس نے یاد رکھا اس سبق کے تقاضوں کو کون پورا کرتا ہے۔ یاد رکھنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من ترک شیئا للہ عوضہ اللہ خیرا منہ، جو اللہ کی خاطر کسی چیز کو چھوڑ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے بہتر چیز اسے عطا کرتا ہے۔ یہی یقین تو ہمیں رمضان میں بھوک و پیاس پہ مجبور کرتا ہے کہ ہم جو چھوڑ رہے ہیں اس کے مقابلے میں ہم جو پانے والے ہیں وہ غیر معمولی ہیں۔ یہی یقین، یہی ایمان اگر غیر رمضان میں ہم زندہ رکھیں گے نا، اللہ کی خاطر وہ تمام چیزیں چھوڑ دیں گے جن کے چھوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ ہمیں معلوم ہے جو نبی کی زبانی ہوا کہ یاد رکھو تم نے اللہ کی خاطر کوئی چیز چھوڑی تو اللہ اس سے بہتر چیز تمہیں عطا کرے گا۔ حاضرین گرامی، اس عید کی مناسبت سے ہم اور آپ ایک ملک کے اندر جہاں رہتے ہیں، اس ملک کے اندر ہمیں اپنے آپ کو ایک مثالی مسلمان بنانے کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ سب سے پہلے تو یہ کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، یہ بندگی کا تقاضا۔ کوئی دیکھے نہ دیکھے، کوئی متاثر ہو نہ ہو، کوئی بدگمان ہو کوئی خوشگمان ہو، کوئی غلط فہمی کا شکار ہو، کسی کی غلط فہمیوں کا ازالہ ہو نہ ہو، یہ ہمارے اور آپ کی رب کی بندگی کا تقاضا ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کریں۔ اور بندگی نام ہے اس بات کا، اللہ کے بندوں، کہ ہماری ایمان اور عقیدہ بھی صحیح ہو، ہمارے اور آپ کی عبادتیں بھی درست ہوں، ہمارے اور آپ کے اخلاق بھی صحیح ہوں، ہمارے اور آپ کے معاملات بھی صحیح ہوں، اور ہماری اور آپ کی قومی اور ملی جو ذمہ داریاں ہیں اتحاد و اتفاق کے حوالے سے ہو یا آپس میں ایک دوسرے کی مصلحتوں کے تحفظ کے حوالے سے ہو، ان تمام میدانوں میں اللہ تعالیٰ کے احکام کی پابندی کرنا اصل میں یہ اسلام اور اہل اسلام کی پہچان ہے۔ ہم اللہ کو راضی کرنے کی خاطر یہاں تمام میدانوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنا سیکھیں۔ آج ہم اور آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں، کچھ ایسے لوگ یہاں ہیں جو اسلام اور مسلمانوں کے حوالے سے میڈیا میں، سوشل میڈیا میں ایک الگ فضا قائم کیے ہوئے ہیں۔ ایک آدمی جب اس دنیا کو دیکھتا ہے پریشان ہوتا ہے کہ میں ایک سیدھا سادہ آدمی، میرے بارے میں کتنا جھوٹ بولا جائے گا، کتنی بار بولا جائے گا، کتنا غلط بولا جائے گا، اور کیسے کیسے بولا جائے گا، اور کیسے کیسے لوگ آ کر جھوٹ بولیں گے، اور کتنے دھڑلے سے جھوٹ بولیں گے۔ اور کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک عام نوجوان پریشان ہوتا ہے، سوچتا ہے کہ اس طوفان بلا خیز کا میں مقابلہ کیسے کروں، یہ جو جھوٹ کا سیلاب چلا ہے اس کا میں مقابلہ کیسا کروں۔ آؤ، اسلام آپ کو بتاتا ہے، اسلام آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ اپنی عملی زندگی میں پورے مسلمان ہو جاؤ، تمہاری اپنی زندگی میں تمہارے اخلاق مسلمانوں والے، تمہارے اپنے معاملات مسلمانوں والے، تمہاری اپنی زندگی مسلمانوں والی، تمہارے اپنے گلی محلے کا ماحول مسلمانوں والا، تمہاری سڑکیں پاک و صاف، تمہارا محلہ پاک و صاف ہو، تم سے تجارت کرنے والا خوش ہو، تمہارے ساتھ معاملات کرنے والا مطمئن ہو کہ میرے پیسے کا ایک روپیے کا نقصان نہیں ہوگا، تم سے بات کرنے والا خوش ہو کر جائے اور یہ خواہش لے کر جائے اگلی بار اس بندے سے دوبارہ ملنا چاہوں گا۔ اگر یہ میری اور آپ کی زندگی میں آ گیا نا، آپ یقین رکھو آج جتنی بدتمیزی یا جس قدر زیادہ بدزبانی آپ کے بارے میں ہوتی ہے یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اس سے 10 گنا بھی لوگ زور لگا لیں گے، آپ کا ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ بھائیوں، میں پیغام کیا دینا چاہتا ہوں،
ہمارے اپنے مسائل کے لیے ہمیں کسی اور کی طرف دیکھنے سے پہلے خود ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا ہوگا، اپنے آپ کو سنبھالنا ہوگا، ہمیں کوئی نہیں سنبھال سکتا۔ رب ذوالجلال کے بعد اگر کوئی ہمارے معاملات کو ٹھیک کر سکتا ہے وہ ہم خود ہیں۔ دنیا میں کوئی کسی کے کام نہیں آتا، یہ دنیا بڑی مطلبی ہے، اس دنیا کو اپنا مطلب ہے، اور دنیا آج یہی سبق شاید جانتی ہے کہ اپنے مطلب کے لیے دوسروں کو برباد بھی کر سکتے ہو۔ آپ وہ لوگ ہیں جنہیں سب سے پہلے اپنے آپ کے لیے یہ سبق سیکھنا پڑے گا کہ ہم ایسے مطلبی ہیں کہ ہم اپنا مطلب دوسروں کی بھلائی میں تلاش کرتے ہیں۔ جہاں ہمارے مفاد اور ان کے مفاد کے ٹکراؤ کی بات آئے، دنیا داری میں، دنیا کے معاملات میں، اگر ہمارا کوئی مفاد ہے ہم اپنا مفاد قربان کر کے خوش ہوتے ہیں، اس لیے کہ ہمیں سبق سکھایا گیا ہے ایثار کا، ہمیں سبق سکھایا گیا ہے قربانی کا۔ ہماری دنیا دے کر اگر تم خوش ہو سکتے ہو، ہم دنیا دیں گے، خوش کریں گے، لیکن تمہاری طرح مطلب پرست بن کر دنیا کا نقصان کرنا ہم گوارا نہیں کریں گے۔ بھائیو دیکھو، اسلام کی ان تعلیمات کو، جو تعلیمات آپ کی عبادتوں کو درست کرتی ہیں، جو آپ کے اخلاق کو درست کرتی ہیں، جو آپ کے اپنے معاملات کو درست کرتے ہیں، جو آپ کے طرز زندگی کو درست کرتے ہیں، جو آپ کے سوچنے کے انداز کو درست کرتے ہیں، جو آپ کی شخصیت سرتاپا آپ کو ایک مثالی شخصیت بناتی ہے، اگر میری اور آپ کی زندگی میں آ جائے نا، تو ہم اور آپ کیسے بنیں گے معلوم ہے؟ ہم وہ پانی بن جائیں گے جو ساری دنیا کی ضرورت ہے، لیکن دنیا میں جہاں بھی جاتا ہے جیسا پیمانہ ملے اس میں سمو جاتا ہے۔ پانی اپنی خاصیت نہیں کھوتا، لیکن پانی اپنے آپ کو اپنے آب حیات یعنی زندگی کا سبب بنائے رکھتا ہے۔ ہم اپنے آپ کو دنیا کے لیے آب حیات بنائے رکھیں، توحید کے معاملے میں سمجھوتا نہ کریں۔ اسلامی شریعت کی بنیادی تعلیمات، یہ ساری دنیا کا حق ہے، یہ پہنچاتے رہیں، اور دنیا والوں کے اندر گائیں گھل مل کر جیسے پانی جس پیمانے میں جاتا ہے اسی کے صاف پہ ڈھل جاتا ہے، اپنے آپ کو ان کے سماج میں داخل کر کے سمجھائیں اسلام کیا ہے۔ آپ یقین کرو اللہ کے بندو، آپ کے مقابلے میں دنیا والے چاہے جتنا کام کر لے، آپ کا میرا کردار اگر مضبوط ہوگا نا، کردار کی گواہی کے سامنے دنیا کے سارے جھوٹ کھل جاتے ہیں، کردار کی مضبوطی کے سامنے سارے کے سارے دعوے بے بنیاد ہو جاتے ہیں۔ آج اصل میں ہماری اور آپ کی ضرورت یہی ہے کہ ہم اور آپ واقعی معنوں میں اپنے آپ کو کتاب و سنت کی تعلیمات کا پیروکار بنا لیں۔ ہمیں دیکھ کر لوگوں کو اسلام سمجھ میں آئے، اسلام دیکھ کر لوگ یہ نہ کہیں کہ مسلمان الگ ہیں اسلام الگ ہے۔ یہ اصل میں ہمارا سب سے بڑا مسئلہ، باقی جتنے مسئلے ہیں نا یہ موسم ہیں، آتے جاتے رہتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ قوموں میں عروج و زوال آتا جاتا رہتا ہے، اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے، کھٹے میٹھے حالات آتے جاتے رہتے ہیں، اور دنیا والے کبھی آگے بڑھتے ہیں کبھی پیچھے ہٹتے ہیں، یہ صبح و شام کے معاملات چلتے رہتے ہیں۔ ہماری ایک بڑی غلطی یہی ہے کہ ہم نے ان مسائل کو ہی مسئلہ سمجھ لیا، ان مسائل کی جو جڑ، جو بنیاد ہے، جو اصل مسئلہ ہے، اسے ہم نے اپنا مسئلہ نہیں سمجھا ہے۔ میرے بھائیو آج یہ پیغام عید کی مناسبت سے میں آپ کے سامنے دے رہا ہوں، کیوں؟ اس لیے کہ ہماری حقیقی خوشی یہ ہے کہ اسلامی تعلیمات میری اور آپ کی زندگی میں آ کر میری اور آپ کی زندگی کو سنوار دیں، اور نہ صرف میری اور آپ کی زندگی کو، اسلامی تعلیمات اگر میری اور آپ کی زندگی میں آئیں گی تو حقیقت میں اس ملک کے چپے چپے پر آئیں گی، اور جب یہ اسلامی تعلیمات سب جگہ پہ پہنچیں گی لوگوں کی غلط فہمیاں دور ہوں گی، اور لوگ یقیناً دشمنی سے دوستی کی طرف آئیں گے۔ یہ سبق اللہ نے پڑھایا، اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اس شخص سے زیادہ اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف بلائے، عمل صالح کرے اور یہ کہے میں فرما برداروں میں سے ہوں، میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ اللہ نے کہا وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، یاد رکھنا بھلائی اور برائی دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ ادفع بالتی ہی احسن، سامنے والے کی برائی کا جواب اچھائی سے دو، فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةً كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، اچانک تم یہ منظر دیکھو گے کہ جو تمہارا دشمن ہے وہ تمہارے اور اس کے درمیان دشمنی تھی، وہ اچانک ایسے بدل جائے گا جیسے تمہارا بڑا ہی مخلص دوست ہے۔ یہ رب کا کلام ہے،
یہ اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے، یہ قرآن مجید کے الفاظ ہیں، یہ نسخہ کیمیا ہے، یہ میرے اور آپ کی زندگی کے حالات کا حل ہے، یہ میرے اور آپ کے گھریلو معاملات، خاندانی معاملات، سماجی معاملات، ہمارے اور آپ کے ملکی معاملات، سب جگہ کے لیے نسخہ کیمیا ہے کہ آپ اور میں اسلام اپنی زندگی کے اندر لے آئیں، اور یہی اسلام اگر ہمارے طرز عمل میں آ جائے تو پھر اللہ کے فضل و کرم سے سارے معاملات ٹھیک ہونے لگیں گے۔ بھائیو، اس مناسبت سے کچھ اور باتیں میں یاد دلانا چاہوں گا۔ سب سے پہلی بات یاد رکھنا، مخالف حالات میں گھبرا جانے والے اکثر اپنے لیے خود مسائل پیدا کرتے ہیں، اس لیے ہمیشہ یاد رکھنا، ہمت کبھی نہیں ہارتے، ہمت کبھی نہیں ہارتے، اور کبھی بھی نگیٹیویٹی یعنی منفی ذہنیت کو اپنے اوپر آنے مت دو۔ بہت زیادہ اپنے بارے میں ڈرو نہیں، ہمارے اور آپ کے معاملات ہم نہیں چلاتے، آسمان پہ بیٹھا رب ذوالجلال چلاتا ہے۔ اس لیے یہ سوچ کر کے ہماری تدبیر سے ہم بن جائیں گے اور ہماری تدبیر کے خلل سے ہم بگڑ جائیں گے، یہ نہ سوچو۔ تدبیر کرو ضرور، لیکن ڈرنے کا معاملہ نہیں، ہمت اور حوصلے کے ساتھ اللہ پہ بھروسہ رکھ کر جینے والے مسلمان بنو۔ اور بھائیو، تیسرا ایک اہم پیغام اسی حوالے سے یہ بھی دینا چاہوں گا، یاد رکھو دنیا قدر اس کی کرتی ہے جو دنیا کے اوپر احسان کرتا ہے۔ اس ملک کے اندر ہی نہیں، آپ کو اسلام یہ سکھاتا ہے، الید العلیا خیر من الید السفلا، اونچا ہاتھ نیچے ہاتھ سے بہتر ہے، دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ آپ اپنے آپ کو تعلیم کے میدان میں ہو، خدمت خلق کے میدان میں ہو، یا اسلامی تعلیمات کے جو اچھے پہلو ہیں، جو اچھی اچھی تعلیمات اسلام کی ہیں، یہ ساری لوگوں کے اندر ایسے پھیلاؤ کہ دنیا کو لگے کہ آپ اس دنیا کے لیے محسن ہیں، آپ اس دنیا کے لیے محسن ہیں، دنیا والوں کے لیے آپ رحمت ہیں، آپ دنیا کے لیے مسئلہ نہیں مسائل کا حل ہیں، آپ کا وجود ان کے لیے باعث رحمت ہے۔ یہ پیغام دنیا والوں تک جانا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا سے پریشان ہو کر آئے اور آپ نے کہا مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں میری موت نہ آ جائے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا باتیں بتائی، اللہ کے نبی کی یہی صفات گنائی کہ اللہ کے نبی آپ کی جو صفات ہیں ایسی صفات والے آدمی کو اللہ کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ اللہ کے نبی کیا کرتے ہیں، آپ مظلوم کا ساتھ دیتے ہیں، آپ جو ہے جس آدمی کے پاس کچھ نہیں ہوتا اسے کما کے دیتے ہیں، آپ بوجھ اٹھانے والے کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ رشتے ناطوں کو جوڑتے ہیں، یہی خوبیاں ہیں جو دنیا میں آپ کا تعارف بنتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ کے مشرکوں نے اتنا ستایا کہ حضرت ابوبکر مکہ سے نکل گئے، حبشہ کی طرف نکل گئے، ساحل سمندر کے پاس عرب کے ایک سردار نے ابوبکر کو دیکھا، سبب پوچھا، کہا مکہ چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ حضرت ابوبکر صدیق کے اس جواب پر اس نے کیا کہا آپ کو معلوم ہے، کہا یا ابوبکر مثلک لا یخرج ولا یخرج، اے ابوبکر تم جیسے لوگ نہ کسی سماج سے نکل سکتے ہیں نہ نکالے جا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد حضرت ابوبکر کو واپس لایا، لا کر پھر سے مکہ کے اندر بسایا۔ آپ یقین کرو، آپ اگر واقعی معنوں میں دینے والے بن جائیں کچھ نہیں تو اپنے آپ سے، اپنے اخلاق سے لوگوں کا بھلا کرنا دیں، اچھے انداز سے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے والے بنو، یقین مانو جب دنیا کو آپ دینے والے بن جائیں گے اور واقعی معنوں میں دینے والے بن جائیں گے دنیا آپ کی قدر کرے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے۔ حزین گرامی، عید کی مناسبت سے ہم اور آپ کو کچھ دوسری باتوں کو بھی یاد کرنا پڑے گا، ہمیں یاد کرنا پڑے گا کہ ہم نے اپنے رشتے ناطوں میں کہاں کہاں خلل باقی رکھا ہوا ہے اور آخر کس دن کے لیے باقی رکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو پہلے ہی سنا دیا ہے کہ تمہارے رشتے ناطوں میں اگر خلل ہے تو میں بھی تمہارے اعمال نامے پہ نظر نہیں ڈالوں گا، جب تک تم اپنے رشتے ناطوں کو درست نہیں کر لو گے میں تمہارے اعمال نامے پہ نظر نہیں ڈالوں گا۔ تو ہم کس کے انتظار میں ہیں؟ جلدی کرو، پہل کرو، رشتوں کو سدھارو، لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات بنانے کی کوشش کرو، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو، ایک دوسرے کو درگزر کرنا سیکھو۔ تکلیف انسان ہی انسان کو دیتا ہے، لیکن انسان ہی انسان کو معاف بھی کر سکتا ہے، یہی تو زندگی ہے۔ زندگی اسی چیز کا نام ہے، وہ جنت ہے جہاں کسی کو ایک دوسرے سے تکلیف نہیں ہوگی۔ یہ دنیا ہے تو دنیا میں یہ سب کچھ لگا رہتا ہے، اب بس آپ یہ دیکھو کہ آپ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں، آپ تاخیر جو کر رہے ہیں اپنے اعمال نامے میں، نظر ثانی کروانے کے معاملے میں تاخیر کر رہے ہیں، اس لیے ان معاملات کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ حاضرین گرامی،
عید کی خوشی حقیقی یہ ہوتی ہے کہ اپنوں کے ساتھ پرائیوں کو یعنی وہ جن سے آپ کا رشتہ نہیں ہے ان کے ساتھ بھی خوشی بانٹنے کی کوشش کیجئے فقیروں مسکینوں کا خیال رکھیے کمزوروں کا خیال رکھیے بیواؤں کو یاد رکھیے یتیموں کا خیال رکھیے آج کے دن آپ کے ہمارے گھر کے برابر ان کے گھروں میں بھی خوشیاں ہونی چاہیے اچھا پکوان اچھا لباس ان کے گھر میں بھی ہونا چاہیے اگر ایسے کچھ گمنام قسم کے لوگ ہیں جو کسی کے دروازے تک نہیں جاتے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے ہمیں ان کا دامن بھرنے کی کوشش کرنی چاہیے تلاش کرو آج کے دن ہماری خوشی مکمل ہوتی ہے فقیروں مسکینوں کو اپنے ساتھ شامل کر کے ہماری خوشی مکمل ہوتی ہے سماج کے ہر آدمی کو اپنے سماج اس خوشی میں شامل کر کے دیکھو تلاش کرو کہاں ہیں وہ لوگ جو ہماری خوشیوں کو مکمل کرنے والے جن کے بغیر ہماری یہ خوشیاں واقعی معنوں میں ادھوری رہتی ہیں حاضرین گرامی یہ بات بھی ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہی اصل خوشی ہے تو آج کے دن یا آج کے بعد ہمارا اور آپ کا معاملہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کا ہونا چاہیے ایسا نہ ہو کہ ادھر نماز پڑھی اور ادھر گھر گئے اور فوراً ہی اس کے بعد دوسری ایک دنیا ہم نے سنبھال لی پچھلی دنیا سے ہم کٹ گئے تو واقعی معنوں میں ہم نے خوشیاں نہیں سمیٹی ہیں میں زیادہ لمبی بات نہیں کرنا چاہتا جتنی گفتگو ہو چکی یہی بہت کافی ہے اگر ہم عمل کر لیں اگر ہم اگر ان باتوں کو اپنا لیں کتاب و سنت کی یہ موٹی موٹی باتیں ہیں اگر یہی باتیں میری اور آپ کی زندگی میں آ جائیں یقین مانے یہ دنیا سنور جائے گی آخرت کامیابی سے ہمکنار ہو جائے گی میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنے سے پہلے دو تین اہم مسئلے ذکر کر دوں اور پھر آپ کے سامنے دعا کے کلمات عرض کر دوں گا پہلا مسئلہ تو یہ عید کی یہ سنت ہے کہ عیدگاہ سے واپس لوٹ کر جانے کے بعد دو رکعت نماز لوگ اپنے اپنے گھر میں پڑھا کریں یہ سنت ہے عید کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ آتے تو عید کی نماز سے پہلے یا بعد میں عیدگاہ میں کوئی سنت کوئی نفل نہیں پڑھتے تھے لیکن جب اللہ کے نبی واپس گھر جاتے دو رکعت نماز پڑھتے اس سنت کو زندہ کیجئے اپنے گھروں میں مرد و خواتین سب اپنے گھر جانے کے بعد یہ دو رکعت والی سنت کو زندہ کیجئے دوسری بات رشتہ داروں سے ملنا ملانا یہ ضروری ہے رشتے ملنے ملانے سے بڑھتے ہیں ایک دوسرے کی ملاقات کے لیے جانے سے بڑھتے ہیں لیکن ملاقات کی حدود ہوتی ہیں ایک محرم رشتہ دار ہے جس سے آپ کا پردہ نہیں ہے اس سے ملنے کی بھی ایک حد ہے اور وہیں وہ رشتہ دار جو غیر محرم ہے ان سے بھی ملنا ہے لیکن ان سے ملنے کی بھی حدود ہیں یہ جو چچی سے مصافحہ مامی سے مصافحہ یہ ساری چیزیں اسلامی شریعت کی نظر میں درست نہیں ہیں اور وہیں یہ بات یاد رکھیں خالہ زاد چچا زاد پھوپی زاد مامو زاد بھائی بہن کا رشتہ غیر محرم کا رشتہ ہے عید کے دن اللہ تعالیٰ کی بندگی بھی ہماری خوشی بھی اللہ تعالیٰ کے دین کے تابع ہوتی ہے یہ ملنا ملانا یہ تعلقات یہ مبارکبادیاں یہ ضرور رہے لیکن اسلامی شریعت کے ان آداب کا خیال رکھتے ہوئے ہوں اور خاص طور پر ایک بات کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا ایسی بستیوں میں اکثر شہر سے باہر سے آئے ہوئے بہت سارے مرد و خواتین رہتے ہیں وہ اپنے گھر بار سے بہت دور ہوتے ہیں اگر آپ کی جانکاری میں کوئی ہیں تو کیا ہی اچھا ہو کہ آج کے زہرانے میں دوپہر میں رات میں آپ ان کو اپنے گھر بلا کر کھانے میں شریک کر لیں تاکہ ان کو گھر کی خوشی بھی نصیب ہو سکے آپ ایسے لوگوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کرنے کی کوشش کریں میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقوی کا پابند رکھے اور ہمیشہ تقوی کے تقاضوں کو پورا کرنے والا بنائے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اور ہماری اور آپ کی نیکیوں کو ہمیشہ محفوظ رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے ہمارے روزوں کو قبول فرمائے ہمارے قیام کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے جو بھی ہم نے نیکی کی ہے اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے ان کو جنت نصیب کرے جنت میں ان کے درجات کو بلند فرمائے جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے جو لوگ قرضدار ہیں
قرض کی ادائیگی کے جائز اسباب اللہ تعالیٰ ان کو مہیا فرمائے. جو لوگ کسی بھی مسئلے میں الجھے ہوئے اللہ تعالیٰ الجھنوں سے چھٹکارا دے کر زندگی میں سکون و اطمینان عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ رشتے ناتوں میں محبتیں پیدا فرمائے. اللہ تعالیٰ رشتے ناتوں میں احترام پیدا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کے اندر مسلمانوں کے جو بھی مسائل ہیں اپنے فضل و کرم سے ان مسائل کو حل فرما دے. جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت نصیب فرمائے اور ان سب سے بڑھ کر دین و ایمان کی حفاظت نصیب فرمائے. مسلمانوں کو اپنے دین کی طرف پلٹ کر آنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے, ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے, ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرمائے اور ہمارے اور آپ کے دین کے خدمت گزار, ملت کے خدمت گزار, قوم و ملت کے سچے جو خدمت گزار ہیں جن میں سے بہت ساروں کو دنیا جانتی ہے بہت ساروں کو نہیں جانتی, اللہ تعالیٰ سب کی خدمات کو قبول فرمائے اور سب کی مغفرت اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. اللہ تعالیٰ دشمنوں کو سمجھ عطا کرے اور اگر وہ سمجھتے نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کے شر سے مسلمانوں کو بچا لے اور ان کے شر کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کافی ہو جائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.